औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम हम्द है उस खालिक़ अज़ल के लिए, तमाम हम्द है उस खालिक़ अज़ल के लिए, सुकून झील को देता है जो कंवल के लिए। मैं उनके नाम से करता हूँ इब्तिदाए कलाम कि जिनके नाम फरिश्तों ने भी संभल के लिए। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान सैयद फरहान अली वारिस। आप देख रहे हैं GTV की खुसूसी अफ्तारी नशरियात इरफान रमज़ान। आज तीसरा रोज़ा है और आज हम जिस मुक़द्दस और बावक़ार हस्ती का जिक्र करने लगे हैं, जिनका नाम आते ही दिल झुक जाते हैं, अदब से सर झुक जाते हैं, यानी जिनके आने से उनके एहतराम में खुद हबीब खुदा खातिमुल अंबिया हमारे प्यारे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एहतराम में खड़े हो जाते हैं। जी हाँ, मेरी मुराद है सैयदतुन निसाइल आलमीन बिन्ते रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीबी सिद्दीक़ा ताहिरा सैयदा फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा। ये वो हस्ती हैं जिनके बारे में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि फातिमा मेरा टुकड़ा है। जिसने फातिमा को नाराज किया उसने मुझे नाराज किया। और अहले इल्म फरमाते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रजा असल में अल्लाह ताला की रजा है, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के महबूब और मुती हैं। लिहाजा जिसने फातिमा को राजी किया उसने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को राजी किया। जिसने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को राजी किया उसने अल्लाह को राजी किया। और जिसने फातिमा सलामुल्लाह अलैहा को नाराज किया उसने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नाराज किया। और जिसने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नाराज किया उसने अल्लाह को नाराज किया। और ये भी इरशाद फरमाया कि फातिमा सलामुल्लाह अलैहा जन्नती औरतों की सरदार है। सैयदा फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा सिर्फ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी ही नहीं थी, बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इखलाक और नूर का अक्स थी। मक्के के उस दौर को याद कीजिए कि जब मुखालिफीन रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ताना देते थे कि आप के बेटे कम उम्री में वफात पा गए, नाउजुबिल्लाह आपकी नस्ल खत्म हो जाएगी, और उन्होंने लफ्ज़ अबतर का इस्तेमाल किया। नाउजुबिल्लाह। इस मौके पर अल्लाह कैसे खामोश रहता? एक तरफ अल्लाह का जलाल और एक तरफ अल्लाह के हबीब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इस मौके पर अल्लाह ताला ने सूरह कौसर नाजिल फरमाई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्ना अतैनकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्ना शानियका हुवल अबतर। बेशक हमने आपको कौसर अता की, यकीनन आपका दुश्मन ही बेनामो निशान रहेगा। बाज़ कराम ये इरशाद फरमाते हैं कि कौसर जन्नत की नहर भी है, और कसरत खैर को भी कौसर कहा जाता है। और इस खैर कसीर में ये अजीम बरकत भी शामिल है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नस्ल बीबी सैयदा फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के जरिए क़यामत तक जारी रहे। आज पूरी दुनिया में जो सादात उज़्ज़ाम मौजूद हैं वो इसी निस्बत का तसलसल है। यूं अल्लाह ताला ने साबित कर दिया कि जो महबूब खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अबतर कहता है, दरअसल वो खुद मिट जाता है। और बीबी फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के जरिए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम क़यामत तक रोशन रहेगा। बीबी सैयदा फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की जिंदगी सादगी और सब्र का नमूना थी। मदीने की गलियों में वो घर था जहां कभी कई कई दिन तक चूल्हा नहीं जलता था, मगर शुक्र और रजा की रोशनी कभी मद्धम नहीं हुई। चक्की पीसना, घर का काम करना, बच्चों की तरबियत करना और साथ ही रातों को इबादत में खड़ा होना, ये था इन खातून जन्नत बीबी फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा का तर्ज जिंदगी। ये वो बेटी थी
جو ایسی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے استقبال میں کھڑے ہو جاتے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی بھی عمل وحی خدا سے خالی نہیں تھا۔ ذہن میں رکھیے گا، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ میں اپنے لبوں کو جنبش تک نہیں دیتا جب تک وحی خدا نہ ہو۔ بی بی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا وہ زوجہ تھیں جو صبر و وفاداری کی مثال ہے، وہ ماں تھیں جو امام حسن علیہ السلام اور امام حسین علیہ السلام کی تربیت کرنا جانتی تھی، جنہوں نے امام حسن علیہ السلام اور امام حسین علیہ السلام کی تربیت کی۔ یہاں پر میں ایک 3 چیزیں بتاؤں گا، اس کے بعد ایک بڑی خوبصورت بات پیش کروں گا۔ دیکھیے، ایک تو اللہ نے میرے پیارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ارشاد فرمایا کہ ہم نے آپ کو رحمت للعالمین بنا کر بھیجا ہے، ایک بات۔ دوسری چیز، جنگ خندق میں جب مسلمانوں کے مقابلے میں سامنے کافروں میں عمر ابن عبدود نامی بڑا پہلوان تھا، خندق کو پار کر کے آ گیا اور اس نے ایک ایسی گستاخی کی کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے خیمے کے باہر کھڑا ہو کر کہتا ہے کوئی ہے جو میرے مقابلے پہ آئے۔ اس موقع پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مولا علی علیہ السلام سب سے پوچھا کہ کون جائے گا بھائی، تو مولا علی علیہ السلام نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں جاتا ہوں، مجھے اجازت دیجیے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام اصحاب کے سامنے یہ اعلان کیا کہ آج کل ایمان کل کفر کے مقابلے میں جا رہا ہے۔ یہ ہو گئی دوسری بات۔ تیسری بات، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا حسن اور حسین جنت جوانان جنت کے سردار ہیں۔ یہ تینوں چیزیں سننے کے بعد اب دیکھیے خوبصورتی کیا ہے، اللہ نے جناب سیدہ سلام اللہ کو کیا فضیلت عطا کی، بیٹی باپ کے لیے رحمت ہوتی ہے، اور یہ ان کے لیے رحمت بن کر آئی ہیں جو خود رحمت للعالمین ہے۔ زوجہ اپنے شوہر کے ایمان کی آدھی مالکہ ہوتی ہیں، یہ خود ان کے لیے ان کے ایمان کی آدھی مالکہ ہیں، جو علی بن ابی طالب علیہ السلام خود کل ایمان ہیں۔ ان ماں کے قدموں تلے جنت ہوتی ہے، بی بی فاطمہ زہرا سلام اللہ کے قدموں تلے ان کی جنت ہے جو خود جوانان جنت کے سردار ہیں۔ اہل بیت علیہ السلام کی عظمت پر پوری امت کا اتفاق ہے۔ قرآن کریم میں اہل بیت کی طہارت کا ذکر بھی آیا ہے، آیت تطہیر ان کی شان میں نازل ہوئی، اور بی بی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا اس پاکیزہ گھرانے کی روشن ترین کڑی ہے۔ آج ہمیں سوچنا ہے کہ کیا ہمارے گھروں میں وہ سادگی ہے، کیا ہمارے کردار میں وہ حیا ہے، کیا ہمارے دلوں میں وہ صبر ہے۔ بی بی سیدہ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا ہمیں سکھاتی ہیں کہ اصل عزت دولت میں نہیں، پراپرٹی میں نہیں، اصل عزت کردار میں ہے، اصل کامیابی طاقت میں نہیں تقویٰ میں ہے، اور اصل بقا نام کی نہیں بلکہ اللہ کی رضا کی ہے۔ اور اللہ تعالیٰ سے ہم یہ دعا کرتے ہیں، دیکھیں سب سے پہلے تو ہمیں دوسروں کے لیے دعا کرنی چاہیے، اس لیے کہ بی بی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کی سنت ہے، بی بی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کی تعلیم کی روشنی میں اگر میں بات کروں تو بی بی سیدہ سلام اللہ علیہا فرماتی ہیں کہ پہلے جب مصلی پر دعا کرو یا جب بھی دعا کرو تو پہلے دوسروں کے لیے دعا کرو، کیونکہ جب کسی نے پوچھا بی بی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا سے کہ آپ دوسروں کے لیے دعا کیوں کرتی ہیں پہلے، تو بی بی سیدہ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا نے تعلیم فرمایا کہ سنو، جب تم دوسروں کے لیے دعا کرتے ہو اس کا مطلب تم اپنے سے زیادہ ان کا درد دل رکھتے ہو، اللہ وہ دعا قبول کرتا ہے، اور اللہ آپ کی دعا کو ضائع نہیں جانے دیتا، اللہ آپ کی دعا میں پھر وہ اثر دیتا ہے کہ جو بڑا بے مثال ہوتا ہے۔ اس لیے پہلے دوسروں کے لیے دعا کریں تو اللہ آپ کی دعا بھی بہت جلد قبول فرما لیتا ہے، اور اس بات کا اجر و ثواب الگ ملتا ہے، تو آپ کی دعا میں مزید اثر ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں سچے راستے پر چلنے کی، وہ راستہ جس پر اہل بیت علیہ السلام چلے، وہ راستہ جس پر میرے پیارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم چلے، وہ راستہ جس پر اہل بیت علیہ السلام چلے، وہ راستہ جس پر تمام اصحاب باوفا چلے، ان تمام رستوں پہ اسی راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرما، اور ہمارے گناہوں کو بخش دے، اور بروز حشر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما، اور جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کی خوشنودی نصیب فرما، اور ان کی ناراضگی سے ہمیں باز رکھ۔